بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها عزيز طلبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرع المعول کتاب الصلاۃ درس نمبر 85 میں اذان و اقامت کے استحباب کے موارد بیان کیے جائیں گے۔ اذان و اقامت کے استحباب کے موارد میں نماز جماعت میں اذان و اقامت کی تاکید، جہریہ نمازوں میں اذان و اقامت کی تاکید مزید، علماء و فقہاء امامیہ کے نظریات کو بیان کیا جائے گا، بعض متعلقہ مسائل اور فروعات کا بھی ذکر ہوگا اور متعلقہ احادیث اور روایات کا بھی تذکرہ ہونے والا ہے۔ سب سے پہلے ترتیب کے مطابق عبارت کو دیکھتے ہیں۔ فرمایا وَاِسْتِحْبَابُهُمَا ثَابِتٌ فِي الْخَمْسِ الْيَوْمِيَّةِ خَاصَّةً دُونَ غَيْرِهَا مِنَ الصَّلَوَاتِ وَإِنْ كَانَتْ وَاجِبَةً بَلْ يَقُولُ الْمُؤَذِّنُ لِلْوَاجِبِ مِنْهَا الصَّلَاةِ ثلاثاً بنصب الاولین او رفعهما او بالتفریق۔ الصلاۃ پڑھے، پہلی تین مرتبہ تو پڑھنا ہے نا، تو پہلی مرتبہ الصلاۃ پڑھے یا الصلاۃ پڑھے، یا جو ہے نا جی ایک مرتبہ الصلاۃ ایک مرتبہ الصلاۃ پڑھے، لیکن تیسری مرتبہ وقف کرے گا تو وہ بہتر ہے، چونکہ اعراب کے ساتھ وقف عربی طریقہ نہیں ہے۔ اداء وقضاء للمنفرد والجامع۔ اذان و اقامت کا استحباب ثابت ہے یومیہ پانچ نمازوں میں خاص کر، یعنی ان کا استحباب فقط نماز پنجگانہ میں ہوتا ہے، دون غیرہا من الصلوات، ان کے علاوہ جو نمازیں ہیں۔ وَإِنْ كَانَتْ وَاجِبَةً اگرچہ وہ واجب ہی کیوں نہ ہو تو پھر ان کے لیے اذان و اقامت مستحب نہیں ہوتی۔ تو نمازوں میں سے نماز پنجگانہ کے لیے اذان و اقامت ثابت ہے، باقی جو مستحب یا واجب نمازیں ہوتی ہیں ان کے لیے اذان و اقامت نہیں کہی جاتی۔ بَلْ يَقُولُ الْمُؤَذِّنُ لِلْوَاجِبِ مِنْهَا، اگر دوسری واجب نمازوں کو ادا کرنا چاہے تو پھر جو اذان دینے والا ہوتا ہے وہ الصلاح کے عنوان سے تین مرتبہ کہہ سکتا ہے۔ بنصب الاولین، پہلی دو مرتبہ الصلاح اس طرح کہہ لے، پہلی دو مرتبہ نصب دے اور آخری مرتبہ بغیر اعراب کے اس کو پڑھے۔ اور رفع ہما، یا پہلی دو مرتبہ الصلاۃ اس طرح پڑھے، یا پھر او بالتفریق، یا ان میں کیا ہے فرق گزار، ایک مرتبہ نصب دے ایک مرتبہ رفع دے۔ اگر یہ نصب دے گا الصلاۃ تا پڑھے گا تو اس کی جو وجہ ہے، نحوی جو ترکیب ہے وہ اس طرح ہوگی کہ اس کا عامل محذوف ہوگا، مثال کے طور پر اقیم الصلاۃ اس طرح ہوگا، لیکن تیسری مرتبہ اس کو جو وقف کرنا ہے تو وقف میں اعراب نہیں لگایا جاتا بلکہ وہ غیر عربی طریقہ ہوتا ہے جو وقف پر اعراب لگاتے ہیں۔ اور اگر اس کو رفع دے گا تو پھر ایک مرتبہ ہو سکتا ہے کہ کسی فعل کو محذوف مانے، حاضرت الصلاۃ، تو یہ فعل جو ہے نا جی اس کا محذوف ہے، او یا پھر یہ دونوں جو ہے نا جی مبتدا ہوں گے خبر محذوف کے لیے، الصلاۃ قائمۃ او الصلاۃ حاضرۃ، یا یہ دونوں کیا ہوں گے خبر ہوں گے مبتدا محذوف کے لیے، ہاذہ الصلاۃ تو اس طرح جو ہے نا جی اس کی تاویل اور ناوی ترکیب بھی کر سکتے ہیں۔ نماز پنجگانہ جو واجب ہوتی ہے اس کے لیے اذان و اقامت کا استحباب
فقط انہی کے لیے اس سے باب ثابت ہے، ادا ان و قضا ان، چاہے نماز پنجگانہ وقت کے اندر ادا کر رہا ہو تب بھی مستحب ہیں اذان و اقامت، یا ان کی قضا کرنا چاہتا ہو تو بھی اذان و اقامت مستحب ہے. اور للمنفرد والجامع، چاہے فرادہ نماز پڑھ رہا ہو یا جماعت کے ساتھ پڑھ رہا ہو، بہر صورت نماز پنجگانہ کے لیے اذان و اقامت کا استحباب تاکید کی گئی ہے اس کی. وقیل والقائل به المرتضى والشيخان يجبان في الجماعة لا بمعنى اشتراطهما في الصحة بل في ثواب الجماعة على ما صرح به الشيخ في المبسوط وكذا فسره به المصنف في الدروس عنهم مطلقا. ایک قول ہے، شہید اول کی عبارت، ایک قول ہے، ایک نظریہ ہے، جب کہ شہید ثانی اس کی وضاحت دیتے ہیں کہ اس نظریے کا قائل سید مرتضیٰ علیہ رحمہ اور دو شیخ ہیں، شیخ طوسی اور شیخ مفید. تو شیخ مفید ان دونوں کے استاد تھے، سید مرتضیٰ اور شیخ طوسی کے، اور شیخ طوسی سید مرتضیٰ کے بھی شاگرد رہے کافی لمبا عرصہ، تقریباً 30 سال کا آ جاتا ہے. تو ان سب کا نظریہ ہے یاجبان فی الجماعت، یعنی اذان و اقامت نماز جماعت میں واجب ہوتی ہیں. اگر انسان نماز جماعت پڑھے اور اذان و اقامت نہ کہے تو پھر یہ کیا ہے، جماعت کا ثواب کم ہو جائے گا. لا بمعنی اشتراطہما فی الصحت، اس یاجبان وجوب کا معنی یہ نہیں ہے کہ اگر جماعت کے لیے اذان و اقامت نہیں کہی گئی تو وہ نماز ہی باطل ہو جائے گی. یہ اس نماز کے صحیح ہونے یا جماعت کے صحیح ہونے میں شرط نہیں ہے، بل فی ثواب الجماعت، بلکہ جماعت کے ثواب کے حصول میں دخیل ہیں. علی ما صرح به الشیخ فی المبسوط، جیسا کہ شیخ طوسی نے مبسوط اپنی کتاب میں اس چیز کی تصریح کی ہے کہ میری اور میرے اساتذہ کی مراد کیا تھی، جماعت کے لیے اذان و اقامت کے واجب ہونے سے مراد یہ تھی کہ ان کا ثواب اس پر مترتب ہوتا ہے، وإلا اگر اس کے بغیر بھی جماعت ہو جائے تو وہ ہو جاتی ہے، صحیح تو شمار ہو جائے گی. اچھا، یہ تو شیخ طوسی نے تفسیر کی ہے جس کو شہید ثانی نے نقل کیا ہے. فرماتے ہیں وَقَذَا فَسَّرَهُ بِهِ الْمُسَنِّفُ فِي الدُّرُوسِ عَنْهُمْ، اسی طرح شہید اول نے اپنی کتاب الدروس الشرعیہ میں اس یاجبان کی تفسیر بیان کی ہے. عَنْهُمْ، ان تمام علماء سے، مطلقاً مطلقاً یعنی کہ اس میں کسی ایک کو مینشن نہیں کیا، معین نہیں کیا کہ یہ تفسیر فقط شیخ طوسی کی ہے یا سید مرتضیٰ کی ہے یا شیخ مفید کی ہے. اور مطلقاً سے اگر ہم خود دروس شرعیہ میں جو اس کی عبارت ہے اس کو ماد نظر رکھیں تو انہوں نے پھر ان کا نام بھی نہیں لیا فقط سید مرتضیٰ اور شیخ مفید کا یا شیخ طوسی کا، بلکہ انہوں نے کیا کہا ہے، ایک جماعت کا نظریہ ہے اور اس کا پھر اس طرح معنی کرتے ہیں. اس کی عبارت بھی دروس کی موجود ہے، فرمایا اوجبہ جماعت لا بمعنی اشتراطہ فی الصحت بل فی ثواب الجماعت. تو اس میں ایک جماعت، فرماتے ہیں ایک جماعت نے واجب کیا ہے اذان و اقامت کو یا فقط اذان کو، اوجبہ کی ضمیر اذان کی طرف لوٹتی ہے. تو یہ صحت نماز کی شرط نہیں ہے بلکہ یہ جماعت کے ثواب کے لیے دخیل ہے. تو بس یہ تفسیر جو ہے نا جماعت کے لیے ہے. مطلقاً سے مراد جنالی یہی جو جماعت ہیں جن کو جن کے وہ کلام کی تفسیر بیان کر رہے ہیں، کوئی اور اس کی تعبیر مراد نہیں ہے. وَيَتَأَكَّدَانِ فِي الْجَاهِرِيَّةِ، اور اذان و اقامت جو ہیں یہ نہایت تاکید ہے ان کی،
فل جاہریت یعنی نماز جاہری جو ہوتی ہے صبح کی نماز اور مغرب و عشاء کی نماز، ان کے لیے اذان و اقامت کہنے کی تاکید مزید کی گئی ہے، وخصوصاً الغداۃ والمغربہ، خاص کر نماز صبح اور نماز مغرب کے لیے اذان و اقامت کہنی چاہیے، اس کو استحباب موقت کہتے ہیں۔ بل اوجبہما فیہما الحسن مطلقا، بلکہ حسن بن ابن ابی عقیل عمانی، ایک بہت ہی جلیل القدر فقیہ گزرے ہیں، متقدمین میں سے ہیں، شیخ مفید سے بھی پہلے کے دور کے ہیں، اس نے نماز صبح اور نماز مغرب کے لیے اذان و اقامت کو واجب قرار دیا ہے، مطلقاً، چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں، ان کو نماز صبح اور مغرب کے لیے اذان و اقامت کہنی چاہیے۔ والمرتضی فیہما علی الرجال، اور سید مرتضی جو جلیل القادر ایک فقیہ تھے اور ان کے بھائی سید رضی جن کی نہج البلاغہ بھی ہے، تو بہرحال سید مرتضی کا نظریہ تھا کہ نماز صبح اور نماز مغرب میں اذان و اقامت واجب ہوتی ہے، علی الرجال، فقط مردوں پر انہوں نے اس کو واجب کیا ہے۔ واضاف الیہما الجمعہ، اور انہوں نے صبح اور مغرب کے ساتھ نماز جمعہ کا بھی اضافہ کیا ہے کہ اس میں بھی کیا ہونا چاہیے، اذان و اقامت کہنی چاہیے، واجب ہے۔ ومثلہ ابن الجنیدی، اور ابن ابی عقیل عمانی کی طرح بہت ہی قدیم دور کے جلیل القدر مشہور و معروف فقیہ اور علمی شخصیت ابن جنید اسکافی، تو ان کا بھی نظریہ سید مرتضیٰ کی طرح، وہ فرماتے ہیں کہ نماز صبح اور مغرب اور جمعہ میں اذان و اقامت کہنا واجب ہے۔ وأضاف الأول الإقامة مطلقا، اور جناب حسن ابن ابی عقیل عمانی نے اضافہ کیا ہے الیہما، نہ اضاف الاول یعنی کہ ابن ابی عقیل عمانی نے اضافہ کیا ہے اقامت کا، مطلقا یعنی تمام نمازوں میں مردوں اور عورتوں پر اقامت واجب ہوتی ہے، تمام پنجگانہ نمازوں میں کیا ہوتی ہے، مردوں اور عورتوں پر اقامت واجب ہوتی ہے۔ وثانی ہی علی الرجال مطلقا، اور دوم جو تھے اس ترتیب میں سید مرتضی نے اقامت کو واجب کیا ہے علی الرجال، مردوں کے اوپر مطلقا یعنی تمام نمازوں میں۔ تو یہ ہو گئے جناب علی ہمارے علماء و فقہا کے نظریات اذان و اقامت کے بارے میں۔ اب ہم آتے ہیں تھوڑا سا ان کی دلیلیں وغیرہ بھی چیک کر لیتے ہیں۔ نماز پنجگانہ میں یہ جو ہے نا جی مستحب ہوتی ہیں، جیسا کہ پہلے بیان کیا گیا ہے، تمام علماء و فقہا شیعہ کا اتفاق ہے اور بہت سی روایات بھی اس کی دلیل ہیں۔ صحیح زرارہ بن اعین کوفی امام باقر علیہ السلام سے، لیسا یوم الفطر ولا یوم الاضحی اذان ولا اقامت، اذانہما طلوع الشمس، سے فرماتے ہیں کہ نماز عید اور نماز قربان کے لیے اذان و اقامت نہیں ہوتی، بلکہ ان کی اذان یہی طلوع شمس جب ہوتا ہے تو ان کی اذان گویا شمار ہو جاتی ہے۔ اسماعیل جوفی کی روایت ہے جناب، ارائیت صلاۃ العیدین حل فیہما اذان و اقامہ، کیا نماز عیدین کے لیے اذان و اقامت ہوتی ہے؟ فرمایا لیس فیہما اذان ولا اقامہ لیکنہ ینادی الصلاۃ ثلاث مرات، ان کے لیے اذان و اقامت تو نہیں ہوتی لیکن ان کے لیے پکارا جائے تین مرتبہ الصلاۃ۔ اچھا یہ روایتیں کہاں پر ہیں جناب علی؟ وسائل الشیعہ باب نمبر 7 ابواب صلاۃ العید میں ہیں۔ موثق ہے عمار ساباتی ہے امام صادق علیہ السلام سے کہ جب اذا قمت الى صلاۃ فریضہ فاذن واقم، جب نماز فریضہ کے لیے اٹھتے ہو تو اذان و اقامت کہو، اور اس سے کیا ہوتا ہے، مراد لیا جاتا ہے نماز پنجگانہ تاکہ روایات کے درمیان جب بندی ہو سکے، اور مؤذن باقی کے لیے کیا کہے گا جناب، الصلاۃ کہے گا۔ تو یہ اسماعیل جوفی کی روایت کی وجہ سے ہے، اور خصوصیت مورد
کو بھی وہاں پر ملغا کیا گیا ہے، کیونکہ وہاں پر جو ایک نماز عیدین کی بات ہو رہی تھی، لیکن وہاں پر نماز عیدین کے علاوہ دوسری واجب نمازوں کے لیے بھی اس کو دلیل بنایا گیا ہے۔ اچھا، جو اعراب کا مسئلہ تھا کہ ان کو نصب پڑھنا اعراب، یہ پہلے بیان ہو چکا ہے، اور ادا اور قضاء دونوں پنجگانہ نمازوں کے لیے اذان و اقامت مصاب ہیں۔ نصوص جو ہیں اذان و اقامت کی، ان کا اطلاق اس کی دلیل ہوتا ہے۔ فرادہ کے لیے بھی مصاب ہے اور جماعت کے لیے بھی مصاب ہے، تو چاہے مردوں کی جماعت ہو، چاہے عورتوں کی جماعت ہو، چاہے حاضرین کی جماعت ہو، چاہے مسافرین کی جماعت ہو، مشہور قول یہی ہے، چونکہ اس کی اذان و اقامت کی جو مشروعیت کی دلیلیں ہیں ان کا اطلاق اس پر دلالت کرتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں جناب سید مرتضی شیخ مفید الطوسی، ابن حمزہ، قاضی ابن براج، ان کے نظریات کی طرف، کہ وہ مردوں پر نماز جماعت میں اذان و اقامت کو واجب سمجھتے ہیں۔ اچھا، ابن زہرہ کی غنیت النزو، الکافی اور اصباح الشیعہ کتاب فقہ کی، ان سے منقول ہے کہ یہ واجب ہوتی ہیں اور جماعت والوں کے لیے، لیکن انہوں نے مردوں کی قید بھی نہیں لگائی۔ اچھا، ان کی دلیلیں کچھ روایات ہیں۔ ابو بصیر کوفی کی روایت ہے امام باقر و امام صادق علیہ السلام میں سے ایک سے، ایجزی اذان واحد، کیا ایک اذان کافی ہے؟ فرمایا ان صلیت جماعت لم یجز الا اذان و اقامہ، اگر تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھو تو پھر اذان و اقامت دونوں کافی ہوں گی جناب۔ وَإِن كُنْتَ وَحْدَكَ تُبَادِرْ أَمْرًا تَخَافُ أَن يَفُوتَكَ يُجْزِئُكَ إِقَامَةً إِلَّا الْفَجْرَ وَالْمَغْرِبَ، اور اگر تو فرادہ نماز پڑھتا ہے اور کوئی ایسا جو ہے نا جلدی بھی ہے کہ جس کی وجہ سے اگر اذان طولانی ہو گئی تو پھر اس کام کے رہ جانے کا خطرہ ہے، تو پھر فقط اقامت کافی ہے، مگر صبح اور مغرب کے لیے فَإِنَّهُ يَنبَغِي أَن تُؤَذِّن فِيهِمَا، ان دونوں میں اذان بھی کہو، وَتُقِيم، اور اقامت بھی کہو، مِنْ عَجْلِ أَنَّهُ لَا يُقَصَّر فِيهِمَا، ان میں جو ہے نا جی وہ کیا ہوتا ہے، شارٹ یا اختصار نہیں کیا جا سکتا، کما یقصر فی سائر صلوات، جیسے دوسری نمازوں میں قصر ہوتی ہے۔ تو یہ روایت ہے جناب علی باب نمبر 7 ابواب اذان و اقامت میں سے، لیکن اس کے معارض اور مخالف ہے روایت صحیح علی بن رعاب، سال تو ابا عبداللہ علیہ السلام قول تو تحضر صلاة ونحن مجتمعون فی مکان واحد اتجونا اقام بغیر اذان، میں نے مولا سے سوال کیا کہ نماز کا وقت ہو جاتا ہے، ہم ایک جگہ پر جمع ہیں، جماعت پڑھنا چاہتے ہیں، کیا اذان کے بغیر اقامت ہمیں کافی ہے؟ فرمایا نعم۔ تو یہ روایت جناب علی موجود ہے باب نمبر 5 ابواب اذان و اقامت میں۔ خبر حسن بن زیاد ہے امام صادق علیہ السلام سے، اذا کان القوم لا ينتظرون احدا اکتفوا باقامت واحدہ، جب لوگ جو ہے ایک دوسرے کا انتظار نہ کرتے ہوں تو پھر کیا ہے جناب، ایک اقامت پر اکتفا کریں، اور نماز میں چونکہ جلدی کرتے ہیں تو پھر پڑھ لیں جناب۔ اچھا، اب یہ جو روایات ہیں تو اس کا مطلب کیا نکالیں؟ تو خود شہید ثانی نے بھی تصریح کی ہے، شیخ طوسی نے مبسوط میں تصریح کی ہے، اور مصنف یعنی شہید اول نے بھی کیا کر دیا ہے، دروس میں اس کی وضاحت کر دی ہے کہ ان کے وجوب کا معنی وہ نہیں لینا جو سمجھا جاتا ہے کہ واجب ہیں، یعنی اگر یہ نہیں پڑھی گئیں تو نماز جماعت بھی یا خود نماز بھی باطل ہو جائے، بلکہ یہ کیا ہیں، ثواب کے لیے دخیل ہیں۔ اور جاہریہ نمازوں میں یہ ان کی خصوصی تاکید ہے، اس پر اجماع ہے، غنیت النزو سے نقل ہے، اور اسی کو دلیل بنایا گیا، چونکہ خصوصی روایات تو نہیں ہیں، سابقہ روایات سے بہرحال اس کی تاکید ہی سمجھی جاتی ہے خصوصاً۔ اچھا، اس میں روض الجنان جو شہید ثانی کی ہی کتاب ہے، ارشاد الاذان علامہ ہلی کی شرح ہے، اس میں فرماتے ہیں چونکہ ان میں جاہر کا جو وظیفہ ہے وہ دلیل ہے کہ شارع ان کو اعلامیہ پڑھانا چاہتا ہے اور ان کی اذان و اقامت بھی دلوانا چاہتا ہے، اذان و اقامت بھی تو ان کو جو ہے نا جی کیا ہوتی ہے، اسی طرح ہوتا ہے، تنبیہ اور متوجہ کرنا ہوتا ہے لوگوں کو، تو اس کی تاکید ہو گئی۔ لیکن یہ بہرحال شہید ثانی صاحب ہیں، انہوں نے اس سے احسان فرمایا ہے، دلیل تو نہیں اس کو کہہ سکتے۔
اچھا مغرب اور صبح میں اس کی خصوصی تاکید ہے، تو ابن ابی عقیل عمانی اس کو واجب سمجھتے مطلقاً تمام کے لیے، نہ مردوں اور عورتوں کے لیے، ابن جنید اس کو مردوں کے لیے واجب سمجھتے ہیں، ابو بصیر کی سابقہ روایت میں یہ چیز ہے اس میں تھا، مگر فجر اور مغرب کے اس میں اذان دینی چاہیے اور اقامت بھی ہونی چاہیے کہ ان میں قاصر نہیں ہوتے جیسے دوسری نمازوں میں قاصر ہو جاتی. صحیح صفوان بن مہران بھی ہے امام صادق علیہ السلام سے، لابد فی الفجر والمغرب من اذان و اقامہ فی الحاضر و سفر لانه لا يقصر فيهما في حاضر ولا سفر، تجزئ اقامہ بغیر اذان فی الظهر والعصر والعشاء الاخرہ ولا اذان والاقامہ فی جمیع الصلوات افضل. تقریباً معنی واضح، باب نمبر 6 میں یہ روایتیں موجود ہیں. اسی طرح دوسری روایات بھی ہیں لیکن ان سے اس سے باب موقع مراد دی جاتا ہے تاکہ ان کے درمیان اور دوسری روایات کے درمیان جمع ہو جائے. صحیح ہے عمر بن یزید ہے سال تو عبداللہ علیہ السلام عن الاقامہ بغیر الاذان فی المغرب، مغرب میں اذان کے بغیر اقامت کا حکم فرمایا، لیس بہ باس وما احب ان یعتاد، اگرچہ اس میں حرج تو نہیں لیکن اس کی عادت نہیں کرنا چاہیے. جو جب مغرب میں جو ہے نا جی مولا نے فرمایا کوئی حرج نہیں، یعنی اذان کے بغیر اقامت ہو سکتی ہے، تو پھر فجر کے بارے میں بھی یہ حکم ثابت ہوگا چونکہ دونوں کے لیے اکٹھا ہی آپ لوگ وہ لوگ کیا کرنا چاہتے تھے، اس کی وجوب ثابت کرنا چاہتے تھے.